برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سامنے بنے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ قل والله هذا لازم علام جلد يلم جل كون قل والله هذا لازم علام جلد يلم جل كون يلا اكلو شي دس اب 1 لاکھ چوزا پمر کدی يلا کلو شي دس اب 1 لاکھ چوزا پونجا دین دی يلا کلو شي دس اب مڑی مو کو مڑی پو کو دی يلا کلو شي مڑی پانی باپ جانے دی حکم جانے دی خان صاحب دے دے کو دی يلا کلو شي دس اب مڑے پن پتریاں کو پترانیوں کو دیں یالو کلو جو ہماری پنانے کو دیں یالو کلو جو ہماری دادی دادے کو دیں یالو کلو شیر دسواب مڑی مامی کو مامے کو خلے کو کلو شیر دسواب دیں یالو کلو جو ابو دو بابے کو دیں یالو کلو جو ہماری ماسی کو ماسرے کو دیں یالو کلو شیر دسواب ریشمی کو تو پاتری کو دیں یالو کلو جو سوالا ہینے کو تو سینے کو دیں یالو کلو جو پھوپی کو مہوی پھوپی کو سوبے گا کے کو مساہول آلے کو دیں یالو کلو جو لکمان گا کے کو چندو گا کے غنیمان آلے کو تیفے کو یالو کلو جو آپ دیں یالو کلو جو آپ جانے گا کے معرفے کو شبلی کو مالکہ کو دیں یالو کلو جو آپ یالو علی زمانے کو ملک جانے کو روشی مازی کو جاکو گا کے یالو کلو جو سواب نہ ہو دیں یالو کلو جو آپ سلمان یالو کلو جو آپ سیدے بابے کو غفور مامے کو شالے مامے کو مزارور دے دے جو تو نے دے دے کو یالا کلو شواب نے دی یالا کلو شواب سلمان کا کو جاتی کا کہ کو جمام لے لے کو میزبان لے لے کو یالا کلو شواب نے دی یالا کلو شواب بم جی کو کاسنے کو یونس کو بادر کو گلو کو نے دی یالا کلو شواب داو کا کو مریوں کو قلم جانے کو پرے کو ستارے کو مر جانے دادی کو نے دی یالا کلو شواب مم جانے کو گلے کو البلو لے کو البن لے کو جو تو نے دے دے کو جلے کن دے یالا ایک کلو شیر صاحب نے دی یالا کلو شواب یالا غنی پہ بڑی لینڈی پہ بڑی یالا کلو شیاب این دیں یالا کلو شیاب خللی آجی کو خون گلے مامے کو درائی مامی کو جانے کو یالا کلو شیاب این دیں یالا کلو شیاب نور جلانی کو یا نور دے دے کو رحم جانے دے دے کو ملکی دے دے کو سو بندے دے کو یالا کلو شیاب این دیں یالا کلو شیاب دسا باغ دے نور کو فقی مملہ لے کو بالو کو نور حمانے کو بٹھو کو یالا کلو شیاب دسا این دیں۔